वेलकम बैक। कराची के इलाके साइट एरिया में वली का सिग्नल के करीब फैक्ट्री में आग लग गई। इस वक्त ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है, अफजल खान हमें अपडेट करेंगे। अफजल बताइएगा। देखिए, ये साइट एरिया वलीका चौरंगी के करीब एक केमिकल बनाने की फैक्ट्री है और उसके गोदाम के अंदर अचानक जो है वो आग भड़क उठी थी और जिसने देखते ही देखते पूरे गोदाम को और फैक्ट्री को जो है अपनी लपेट में ले लिया। जिसके बाद फायर ब्रिगेड की गाड़ियां यहाँ पर पहुंची, पुलिस पहुंची, दादी टीमें पहुंची। इस वक्त की सूरत हाल बताई जा रही है कि तकरीबन 12 फायर ब्रिगेड की गाड़ियां, 3 वाटर बाउजर्स जो है वो आग बुझाने के अमल में मसरूफ हैं, जबकि पुलिस हुकाम से जो हमारी बात हुई है उनका कहना है कि ये डिटर्जेंट बनाने वाली फैक्ट्री है जिसके अंदर इसी तरह का जो है वो केमिकल मौजूद था और उसमें आग भड़क उठी थी। लेकिन फौरी तौर पर हिकमत अमली अख्तियार करते हुए जो अंदर लोग फंसे हुए थे उनको निकाला गया मुतासरा फैक्ट्री से और उसके अलावा गोदामों से, और उसके एतराफ में जो फैक्ट्रियां थी वहां से भी लोगों को बाहर निकाला गया। यही वजह है कि इस वाक़े के अंदर अब तक किसी जानी नुकसान की इतला मौसूल नहीं हुई है और ना ही अब किसी शख्स के इस इमारत के अंदर फंसे होने की इतला मौजूद है। ताहम आग जो है वो काफ़ी शिद्दत से लगी हुई थी और उस पर आग बुझाने का सिलसिला जारी है और इस वक्त जो है वो 12 गाड़ियां काम कर रही हैं और ये बताया जा रहा है कि धुआं बहुत ज़्यादा होने की वजह से कुछ मुश्किलात का सामना है। गलियां भी कुछ तंग थी जिसकी वजह से कुछ परेशानी का सामना रहा, लेकिन खुशाइन बात इस आतिशज़दगी के बाद जो सामने आई है वो ये है कि कोई जानी नुकसान नहीं है और किसी शख्स के फंसे होने की इतला नहीं है। यहाँ पर जो है वो बड़ी तादाद में वर्कर्स होते थे, वो खुद भी अपने तौर पर निकले और जैसी आग भड़की उसके बाद यहाँ पर जो पुलिस और दीगर टीमें पहुंची थी उन्होंने भी जल्द अज जल्द इन इमारतों को खाली करवा लिया था और इस वक्त जो है आग बुझाने का सिलसिला जारी है। केमिकल ज़्यादा होने की वजह से जो है आग की शिद्दत में मुसलसल इजाफा हुआ। इब्तिदाई तौर पर 5, फिर उसके बाद 7 और फिर होते होते अब 12 गाड़ियां जो है वो आग बुझाने के अमल में मसरूफ हैं। 12 गाड़ियां आग बुझाने के अमल में मसरूफ हैं, साथ साथ 2 वाटर बाउजर्स भी मौके पर मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया अफजल खान। वज़ीर आला सिंध ने साइट एरिया में फैक्ट्री में आग लगने का नोटिस ले लिया। वज़ीर आला ने सबसे पहले मुतासरा फैक्ट्री के अंदर मौजूद तमाम अफराद को रेस्क्यू करने की हिदायत की। वज़ीर आला ने मेयर और कमिश्नर कराची को रेस्क्यू ऑपरेशन की निगरानी की हिदायत दी। मुराद अली शाह ने केमिकल फैक्ट्री में आग लगने की वजूहात जानने के लिए कमिश्नर कराची को तहकीकात का हुक्म दे दिया। पेशावर हाई कोर्ट ने सूबे में सड़कों को खोलने का हुक्म दे दिया। आईजी पुलिस और चीफ सेक्रेटरी को कल रिपोर्ट जमा कराने का हुक्म भी दिया गया। खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई एहतजाज और सड़कों की बंदिश के खिलाफ दरखास्त पर समाअत हुई। जस्टिस एजाज अनवर ने रिमार्क्स दिए, पूरा पाकिस्तान खुला है लेकिन खैबर पख्तूनख्वा बंद है, ये तो अपने लोगों के खिलाफ है। मोटरवे किसी सूरत बंद नहीं होनी चाहिए, सड़क बंद होती है, लोग घरों से नहीं निकल सकते। आज सड़कों को खोलें और इस बात को यकीनी बनाएं। जस्टिस एजाज अनवर ने इस्तफसार किया, सड़कें बंद हैं, कितने लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की। एडवोकेट जनरल ने जवाब दिया, किसी गलत काम का दिफा नहीं करेंगे। आईजी पुलिस ने बताया, 3 दिन से सड़कें बंद हैं, पहले 14 पॉइंट्स थे, अब 6 पर एहतजाज जारी है। 2 दिन का वक्त दें, हम हालात को ठीक करेंगे। अदालत ने करार दिया, 2 दिन नहीं, आज से ही शुरू करें, किसी को सड़क बंद करने की इजाजत ना दें। आज 6 केसेस ऐसे आए कि वकला इस्लामाबाद से नहीं आ सकते, सड़कें बंद हैं, क्या ये कानून की खिलाफ वर्जी नहीं? दरखास्त पर समाअत कल तक मुलतवी कर दी गई। धरने से आवाम को मुश्किलात का सामना है। वफाकी वजीर अमीर मकाम का कहना है कि एपी के आवाम को दहशत गर्दों के रहमो करम पर ना छोड़ा जाए। आईजी रास्ते खुलवाने का हुक्म दे, रास्ते बंद करने वालों के खिलाफ दहशत गर्दी के मुकदमात दर्ज किए जाएं। लोगों को तकलीफ में डाला, सारे स्टक हो गए। तो वही जो गरीब लोगों का, उनका क्या कसूर, क्या जुर्म है? उनका जुर्म है कि इमरान के लोगों को उन्होंने सपोर्ट किया। ह्यूमन राइट्स वायलेशन, इसी तरह ये तो एक बदतरीन सूरत हाल है। स्टेट को एक्शन लेना चाहिए, हमें उन दहशतगर्दों के रामो करम पर न छोड़ा जाए। केपी की आवाम को फौरन आईजी केपी को कहना चाहिए कि रास्ते खोल दे, जो लोग बंद करते हैं उन पर दहशतगर्दी के पर्चे करे। जो और खबर देंगे आपको, बानी पीटीआई को डयाला जेल में फराहम सहूलतें। बानी पीटीआई को डयाला जेल में दस्तियाब सहूलतों की तफसीलात सामने आ गई हैं। तफसीलात क्या हैं, राजा मोहसिन एजाज हमें इस हवाले से अपडेट करेंगे, बताएगा मोहसिन। देखिए, ये सुप्रीम कोर्ट में सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल की रिपोर्ट है जिसके मुताबिक बानी पीटीआई का अडयाला जेल में कंपाउंड 7 सेलों पर मुश्तमिल है और बानी पीटीआई के सेल के सामने 57 फुट लंबा और 14 फुट चौड़ी एक राहदारी है और इसके साथ साथ कंपाउंड से मुल्का एक
35x37 کا لان بھی ہے. سپرنٹینڈنٹ کی رپورٹ کے مطابق بانی پی ٹی آئی لان میں بیٹھ کر کتابیں اخبارات پڑھتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ وہیں پر دھوپ میں بھی بیٹھتے ہیں. اور بانی پی ٹی آئی کے ساتھ ساتھ پر مشتمل کمپاؤنڈ میں 30 سے 35 قیدیوں کو رکھنے کی گنجائش ہے. انہیں ورزش کے لیے سائیکلنگ مشین اور جم کا جو دیگر سامان ہے وہ بھی فراہم کیا گیا ہے. بانی پی ٹی آئی ناشتے میں کھجور، اخروٹ، شہد، کافی، دلیا، لسی، گرم دودھ اور چیا سیڈز کھاتے ہیں، جبکہ ناشتے میں وہ موسمی اور انار کا جوس بھی پیتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ دوپہر کے کھانے میں دیسی مرغ، مٹن، سلاد، اچار مکس، آلو چپس، انڈا فرائی اور مکس جو دال ہے وہ بھی انہیں فراہم کی جاتی ہے. جبکہ شام کو وہ بادام، کشمش، ناریل پاؤڈر، دودھ، کھجور، کیلا، سیب کا شیک پیتے ہیں. اس رپورٹ کے مطابق انہیں صبح سے لے کر شام تک قدرتی روشنی اور تازہ ہوا تک رسائی بھی دی جاتی ہے اور انہیں اڈیالہ جیل میں محفوظ ماحول میں رکھا گیا ہے جہاں پر انہیں بہتر کلاس مہیا کی گئی ہے. بہت شکریہ اجے محسن اعجاز. یہ تکلیفیں تو آپ کو برداشت کرنا ہوں گی. اگر جیل نہیں کاٹ سکتے تو مدر ٹریسا بن جاتے یا کرکٹ کی ذمہ داری سنبھال لیتے. صدر آصف زرداری کا بہاڑی میں جلسے سے خطاب. کہا میں نے 14 سال جیل کاٹی. جب جیل سے باہر آیا تو بلاول بھٹو قد میں مجھ سے بڑے ہو چکے تھے. بانی پی ٹی آئی کے دور میں حکومت فیض حمید نے کی. فیض حمید کو کیا پتا کہ کیسے حکومت کرنی اور ریلیف دینا ہے. کی حکومت بنائی اس سے کہ دوسری تھاٹ ہے وہ بہت ایگریسو ہے. پالیٹکس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ڈائیلاگ کرنا جانتے ہو. مریم بی بی کو بھی ووٹ دیا ہم نے, شہباز صاحب کو بھی ووٹ دیا اور اپنے لیے بھی ووٹ لیا ایز اے پریزیڈنٹ. ان کے ساتھ چلنے کا ارادہ ہے. جیل کاٹی جاتی ہے غیرت سے. حالانکہ مجھے جیل سے نکلتے ہی ہارٹ اٹیک ہوا. 4 سال عمران کی حکومت تو تھی نہیں, وہ جنرل فیض کی حکومت تھی. اب فیض کو کیا پتا کہ حکومت کیسے کرنی اور کیا ریلیف دینا ہے اور کیا نہیں دینا ہے. کے پی میں ان کی اپنی سوچ ہے, وہ تو مار کٹائی پہ اترے ہوئے ہیں. ملک بنانا نہیں ہے, لوگوں کا کام کرنا نہیں ہے. ملک 1 سال رک جائے تو 10 سال پیچھے چلا جاتا ہے. یہ 4 سال رک گیا تھا. اس کو صرف روز بھاشن دینے کی عادت تھی اور اب 1.5 سال نہیں ہوا ہے تو وہاں سے آواز آ رہی ہے کہ بیٹا کہہ رہا ہے کہ مجھے ملنے دی. اور میں نے 14 سال جیل کاٹی. بلاول جب پہلی دفعہ میرے پاس واپس آیا تو وہ میرے سے ہائٹ میں بڑا تھا, 6 فٹ کا ہو چکا تھا. تو یہ تو آپ نے تکلیفیں برداشت کرنی ہے. اگر نہیں تو پھر اور کوئی آسان کام کرو نا. یہ کام کرنا ضروری ہے. تو مدر ٹریسا بن جاتے تو کرکٹ کے گاڈ بن جاتے. مجھے پتا تھا کہ بلوچستان کے عوام میں درد ہے. مجھے آج بھی پتا ہے وہاں درد ہے. ہر جگہ کا مجھے احساس ہے. میاں صاحب کوشش کر رہے ہیں, پہلے سے بہتر حالات ہیں, بہت بہتر ہونے میں وقت لگے گا. وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کے کوئی ڈیل ہو رہی ہے نہ ڈھیل دی جا رہی ہے. لندن میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بولے معاملہ عدالت میں ہے, ڈیل کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. بانی پی ٹی آئی کی صحت سے متعلق سوشل میڈیا پر سنسنی پھیلائی گئی. غازہ بورڈ آف پیس میں شرکت کا دعوت نامہ ملا ہے. فلسطین کے معاملے پر ہمارا موقف واضح ہے. بطور حکومت کہ ان کو ہیلتھ کیئر پرووائڈ کی جائے وہ کی گئی ہے. وہ پمس میں بھی کی گئی ہے. طبی ماہرین نے بھی دیکھا ہے کہ ان کے پارٹی کے رہنماؤں کو پراپر بریفنگ دی گئی ہے. ایک کنوکٹڈ پرزنر ہیں, ایک نہیں وہ 2 کیسز کے اندر کنوکٹڈ ہیں. نہ کوئی ڈیل ہے نہ کوئی ڈھیل ہے. کورٹس میں معاملات ہیں, کورٹس کی کنوکشن ہے اور کورٹس میں ہی اپیل جاتی ہے. تو اس سے کوئی یہ تاثر لینا کہ ڈیل کا معاملہ ہے مجھے نظر نہیں آتا. بورڈ آف پیس ہے, اس کا انویٹیشن بالکل موصول ہوا ہے اور اس پہ فارن آفس کی طرف سے بھی اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ پرائم منسٹر شریک ہوں گے. محسن نقوی نے بانی کی رہائی کی فیلڈ مارشل سے بات کی. کسی اور میں جرت ہی نہیں. بانی کی رہائی کے لیے جتنی کوششیں محسن نقوی نے کی کسی اور نے نہیں کی. خیبر پختونخوا کے سابق وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کہتے ہیں محسن نقوی واحد انسان ہیں جو فیلڈ مارشل کے سامنے بات کر لیتے ہیں. محسن نقوی نے سنجیدہ اور بامقصد گفتگو کی. سابق وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کا انکشاف. کہا محسن نقوی کی جانب سے بات کرنا عملی قدم تھا. جتنی کوشش کی ہے کہ عمران خان رہا ہو جائے اور مسئلہ حل ہو جائے, اتنی کوشش ان سب میں کسی نے بھی نہیں کی. پرلے کیمپ میں کین یو بلیو اٹ. میں روز کہتا ہوں یہ بات اور میں آج بھی یہ بات کہتا ہوں. اس نے ہمارا ظلم بھی کیا, جس میں خان صاحب غصہ تھا, ہمیں بھی غصہ تھا, میرے ساتھ کیا اس نے. میں آن ایئر کہہ رہا ہوں, حلف پہ کہہ رہا ہوں کہ محسن نقوی نے بھرپور کوشش کی ہے کہ وہ اس مسئلے کو حل کر لے اور یہ مسئلہ سیٹل ہو جائے. محسن نقوی واحد انسان ہے جو فیلڈ مارشل کے سامنے بات بھی کر لیتا ہے. یہاں پہ میں نے اور نہیں دیکھے. محسن نقوی
خان کے لیے اس کے ساتھ بھی بولا ہے، ورنہ خان کے لیے میں نے کسی اور کو اپنے سامنے بولتے نہیں دیکھا. جب اس پہ ڈسکشن کبھی ہوئی ہے نا، تو ڈسکشن میں ہی واز پازیٹیو، اور وہ پازیٹیوٹی میں وہ وہاں تک بھی اس کے سامنے بھی بولا ہے، جبکہ میں نے کسی اور میں اتنی ضرورت ہے. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں دھرنے سے بانی پی ٹی آئی باہر آئیں گے، نہ ہی NRO ملے گا. پروگرام باخبر سویرا میں گفتگو میں ان کا کہنا تھا پی ٹی آئی قیادت نے کارکنوں کو سڑکوں پر نکالا ہے. سہیل آفریدی کہتے ہیں دھرنا ہم نے نہیں دیا، پی ٹی آئی میں اختیار کس کے پاس ہے پتہ نہیں. مزید خبریں بریک کے بعد ساتھ رہیے. اور خبر یہ ہے کہ پی ٹی آئی احتجاج کے خلاف درج مقدمے میں اہم پیش رفت. تھانہ سیکریٹریٹ میں درج مقدمے میں JIT تشکیل دے دی گئی ہے، اور اس حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کریں گے ذوالقرنین حیدر. بتائے گا ذوالقرنین. جی بالکل، JIT تشکیل دی گئی ہے، اور JIT کی جو سربراہی ہے وہ SSP انویسٹیگیشن کریں گے، جبکہ JIT میں ISI IB کا بھی ایک نمائندہ شامل ہوگا. اس مقدمے میں 6 ملزمان کو پولیس گرفتار کر چکی ہے. MNA شفقت اوان اور سابق MNA عمر اسلم بھی گرفتار ہو چکے ہیں، جبکہ MPA رفت شاہ، سرفراز ڈوگر، ملک اسد اور طیب رشید بھی گرفتار ہو چکے ہیں، جبکہ مزید جو ملزمان ہیں ان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں. جی بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. علیمہ خانم کے تجویز کردہ ڈاکٹر کو میڈیکل بورڈ میں شامل کرنے میں کوئی قباحت نہیں ہے. شیخ رشید احمد کہتے ہیں لوگوں کو 40 سال کی سزا سنائی گئی ہے. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ خدا کے لیے لوگوں کی اپیلیں سنیں. شیخ رشید نے کہا حکومت روزے کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے غریبوں کے لیے خصوصی رعایت کا اعلان کرے. ڈاکٹر کی بات علیمہ بہن کہتی ہے، کوئی قباحت نہیں ہے ان کو اس ڈاکٹر کا نام بھی بورڈ میں شامل کرنے میں. باقی ایک ہی بات میں کہہ رہا ہوں چیف جسٹس صاحبہ سے، خدا کے لیے اپیلیں سنی جائیں لوگوں کے لیے، اللہ رسول کے واسطے اپیلیں سنی جائیں. مر گئے ہیں لوگ جیلوں میں، 40 سال قید ہے. جی میرے بھتیجے کو خود بے گناہ وہ موجود ہی نہیں تھا، اس نے فیصلہ بات دیکھا ہی نہیں. راشد شفیق کو 40 سال سزا دی گئی ہے. مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، کوئی گاہکی نہیں ہے، کوئی لوگوں کی خریداری نہیں ہے. روزے کی اہمیت، اس کی نیکی اور اس کے معاملات کو سمجھتے ہوئے غریب کے لیے خصوصی رعایت کا اعلان کیا جائے. بانی پی ٹی آئی کے خلاف 9 مئی اقدام قتل، جعلی رسیدوں سمیت 5 مقدمات. ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج اسلام آباد نے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی ضمانت قبل از گرفتاری میں توسیع کر دی. عدالت نے دونوں کو متعلقہ مقدمات میں 18 فروری تک گرفتاری سے روک دیا. عدالت نے آئندہ سماعت پر بانی پی ٹی آئی کو عدالت میں یا بذریعہ ویڈیو لنک پیش کرنے کی ہدایت کی. سماعت 8 فروری تک ملتوی کر دی گئی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس راجہ انعام امین منہاس نے فراڈ کیس میں نجف حمید کی ضمانت بحال کی درخواست سننے سے معذرت کر لی. فائل چیف جسٹس کو بھجوا دی گئی. جسٹس انعام امین منہاس نے وکیل سے کہا اپنے موکل کو سمجھائیں ایسے نہیں کرتے، میں یہ کیس اب نہیں سنوں گا. ٹرائل کورٹ نے نجف حمید کی ضمانت منسوخ کی تھی. اسلام آباد ہائی کورٹ نے ٹرائل کورٹ کا فیصلہ معطل کر کے ضمانت بحال کر دی تھی. کراچی کے علاقے شاہ لطیف ٹاؤن میں CTD کا آپریشن، مسلح ملزمان سے فائرنگ کے تبادلے میں فتنہ ہندوستان سے تعلق رکھنے والے 4 مبینہ دہشت گرد ہلاک ہو گئے. 2 CTD اہلکار زخمی ہوئے. دہشت گردوں کے ٹھکانے سے بڑی مقدار میں بارودی مواد، تیار IDs اور ڈیٹونیٹرز برآمد ہوئے. افضل خان کی رپورٹ دیکھیے. CTD کی جہاز چوک اوکاڑا میں کارروائی، کالعدم تنظیم کے دہشت گرد کو گرفتار کر لیا. CTD کا کہنا ہے دہشت گرد سے بارودی مواد، ڈیٹونیٹر، پرائمر کارڈز اور اسلحہ برآمد ہوا. بارودی مواد کو بم ڈسپوزل اسکواڈ نے ناکارہ بنا دیا. دہشت گرد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا. ماہ رمضان میں مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے خصوصی انتظامات کر رہے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے نگہبان رمضان پروگرام کے اجلاس سے خطاب میں کہا ضرورت مندوں کو مالی امداد ان کی دہلیز تک پہنچائیں گے. اس بار 40 لاکھ سے زائد خاندانوں کو رمضان نگہبان کارڈ دینے کا اعلان کیا. مزدوروں کو راشن کارڈ کی مد میں اس بار 3,000 کے بجائے 10,000 روپے ملیں گے. میں جب رمضان آتا ہے اچانک قیمتیں بڑھا دی جاتی ہے. رمضان نگہبان کارڈ ہے، 40 لاکھ سے زائد خاندانوں کو دیے جا رہے ہیں. 3.5-4 لاکھ کارڈز ڈسٹریبیوٹ ہو چکے ہیں. 10 رمضان تک آپریشن جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا. یہ کارڈ جو 1 ٹائم یوز کے لیے نہیں ہے، اس کو سنبھال کے رکھیے گا. اس رمضان میں راشن خریدنے کے لیے تو اس میں آپ کے لیے 10,000 روپیہ ہے. آئندہ بھی تو اس کارڈ کے تھرو آپ کو پیسے جو ہے وہ ٹرانسفر کیے جائیں گے. 10 لاکھ کے قریب کارڈ مزدوروں کو دیے گئے ہیں. ان کو 3,000 روپیہ راشن کارڈ کی مد میں دیا جاتا ہے منتھلی. اس رمضان 3,000 پلس 7,000 10,000 روپیہ ان کو رمضان
राशन कार्ड के सिलसिले में उनको ये रकम जो है वो मसूल होगी। 20,000 के करीब ब्रांचलेस बैंकिंग एजेंट्स हैं हमारे। 167 हमने कैंप साइट्स बनाई हैं जिनको हर तहसील में हमने ऑपरेशनल किया है। वहां पर जाकर भी आप कैश विड्रॉ कर सकते हैं। 9,200 ATMs हैं, वहां से कैश विड्रॉ कर सकते हैं। कोई अगर आपसे पैसे मांगे, आपने एक पैसा भी किसी को नहीं देना, बल्कि वो पूरे नाम के साथ, एड्रेस के साथ वो साइट आप रिपोर्ट करें, सख्त कार्रवाई होगी उनके खिलाफ। जिसने रमजान में कीमतें बढ़ाई, गरां फरोशी हो या वो होर्डिंग हो, उसके खिलाफ सख्त क्रैकडाउन होगा। वजीर दाखिला और चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की श्रीलंका के सदर से मुलाकात हुई। मुलाकात में वजीर दाखिला ने पाकिस्तानियों को वीजे में मुश्किलात के बारे में आगाह किया, जिस पर श्रीलंकन सदर ने नोटिस लेकर फौरी पाकिस्तान को तमाम लिस्टों से निकालने का हुक्म दिया। श्रीलंकन सदर ने भारत के साथ मैच खेलने पर वजीर आजम शहबाज शरीफ का खुसूसी शुक्रिया अदा किया और कहा कि पाकिस्तान के खैर सगाली के जज्बे को सराहते हैं। उन्होंने कहा कि श्रीलंका की वजीर आजम को जल्द पाकिस्तान के दौरे पर भेज रहे हैं। मुलाकात में इंसदाद दहशतगर्दी, इंसदाद मुनशियात और फोर्सेस की मुश्तरका ट्रेनिंग पर तफसीली बातचीत हुई। मोहसिन नकवी ने पाक श्रीलंका ताल्लुकात के फरोग के लिए श्रीलंकन सदर के किरदार की तारीफ की और वज़ीर आज़म की जानिब से श्रीलंकन सदर को दौरे पाकिस्तान का दावतनामा दिया। मोहसिन नकवी ने T20 वर्ल्ड कप के लिए इंतजामात और पाकिस्तानी वफ्द की मेजबानी पर श्रीलंकन सदर का शुक्रिया अदा किया, जिस पर श्रीलंकन सदर ने पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम बनाने के आज़म का अदा किया। बांग्लादेश की 13वीं जातेव शोनशोद के नौ मुंतखब अरकान पार्लियामेंट ने हल्फ उठा लिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर AMM नसीरुद्दीन ने अरकान पार्लियामेंट से हल्फ लिया। वजारत उज़्मा के लिए नामजद उम्मीदवार तारिक रहमान ने भी बतौर रुकन पार्लियामान हल्फ उठाया। उसके बाद अरकान पार्लियामान नामजद वज़ीर आज़म के लिए हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। वज़ीर आज़म और काबीना की शाम को होने वाली हल्फ बर्दारी तकरीब में मुल्की और गैर मुल्की शख्सियात भी शिरकत करेंगी। सदर शहाबुद्दीन हल्फ लेंगे। वज़ीर आज़म और काबीना की हल्फ बर्दारी की तकरीब में पाकिस्तान की नुमाइंदगी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जगह वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल कर रहे हैं। उन्होंने डॉक्टर यूनुस से मुलाकात भी की। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफा उमूर पर तबादला ख्याल किया। एहसन इकबाल बांग्लादेश में आला हुक्काम से अहम मुलाकातें भी करेंगे। इससे पहले कौम से खिताब में डॉक्टर यूनुस ने सुबकदोश होने का ऐलान किया था। कहा, आम इंतखाबात में वोटरों ने मिसाल कायम की। डॉक्टर यूनुस ने मजीद कहा, जमहूरियत, आज़ादी इजहार और बुनियादी हुकूक की जो मश्क शुरू हुई है उसे रुकना नहीं चाहिए। अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर आज जनेवा में होगा। ईरानी वक्त की क़यादत वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़ची कर रहे हैं। अमरीका की जानिब से नुमाइंदा खुसूसी स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर मुज़ाकरात में शामिल हैं। मुज़ाकरात से पहले इराक़ची ने ओमानी वज़ीर ख़ारिजा से मुलाकात की। मुज़ाकरात से मुताल्लिक़ तबादला ख्याल किया गया। अब्बास इराक़ची बैनुल-अक़वामी जोहरी तवानाई एजेंसी के सरबराह राफेल ग्रोसी से भी मिले। जनेवा में मीडिया से गुफ्तगू में अब्बास इराक़ची ने कहा, मुनसिफाना और मसावी मुआहदे के लिए आए हैं। धमकियों पर सर झुकाना हमारे एजेंडे में शामिल नहीं है। अमरीकी सदर ट्रंप का कहना है, ईरान मुआहदा करना चाहता है वरना नताइज भुगतेगा। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा, मैं ईरान से मुतालिक मुज़ाकरात में बिलवास्ता तौर पर शामिल होऊंगा। हालिया बातचीत में ईरान खराब मुज़ाकरातकार साबित हुआ है। मुझे नहीं लगता ईरान मुआहदा न करने के नताइज बर्दाश्त करना चाहता है। And they'll be very important. We'll see what can happen. But typically, Iran's a very tough negotiator. They're good negotiators, or bad negotiators. I would say they're bad negotiators because we could have had a deal instead of sending the B-2s in to knock out their nuclear potential, and we had to send the B-2s. I hope they're going to be more reasonable. I think they want to make a deal. I don't think they want the consequences of not making a deal. They want to make a deal. What to एक ब्रेक का वेलकम बैक। पाकिस्तानी टीम प्रेशर में नहीं, किसी से भी मैच हो, हमारा मकसद वर्ल्ड कप जीतना है। पाकिस्तानी टीम अच्छी है। कौमी स्पिनर उस्मान तारिक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, बाबर और शाहीन अच्छे खिलाड़ी हैं, एक दो मैच से सलाहियतों पर शक नहीं करना चाहिए। जब लोग मेरे एक्शन के बारे में बात करते हैं तो मुझे एतमाद मिलता है। पाकिस्तानी टीम T20 वर्ल्ड कप में अपना अगला मैच नमीबिया के खिलाफ कल खेलेगी। कौमी टीम में क्या तब्दीलियां हो सकती हैं और पाकिस्तानी कैंप में क्या माहौल है, नुमाइंदे खुसूसी बराए खेल शाहिद हाशमी से जानते हैं। अहमद फैज साहब का बड़ा मशहूर शेर है, दिल नाउम्मीद तो नहीं, नाकाम ही तो है। गहरी है भारत की शिकस्त,
مگر ورلڈ کپ ہی تو ہے، تھوڑی سی ترمیم کے ساتھ ہے. تو نمیبیا سے میچ سے پہلے بڑی باتیں ہو رہی ہیں، شاہین شاہ ڈراپ ہو جائیں گے، بابر اعظم ڈراپ ہو جائیں گے، یہ آ جائے گا وہ آ جائے گا. ابھی ٹیم مینجمنٹ نے کوئی فیصلہ نہیں کیا، لیکن بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ شاہین شاہ افریدی کی کارکردگی اس معیار کی نہیں جو پاکستان کو چاہیے تھی. 9 اوورز میں 3 میچوں میں 9 اوورز میں انہوں نے 101 رنز دیے، 3 وکٹیں لی ہیں، اور وہ جو بھارت کی شکست کا غم ہے اس میں وہ 2 اوور میں 31 رنز دے گئے. وہ بڑا کروشل ہو گیا، جس سے ٹیم مینجمنٹ بھی، خبریں یہ آ رہی ہیں پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین بھی ناراض ہیں، اداس ہیں، غمگین ہیں. تو ساری قوم غمگین ہے کہ بھارت سے میچ ایک بڑا ون سائیڈڈ 61 رن سے پاکستان ہارا. تو نمیبیا سے میچ جیتے، اگلے راؤنڈ میں جائیں، اگلے راؤنڈ میں اچھا کھیلے. میرے حساب سے پاکستان اور انڈیا کا ایک میچ اور ہوگا اور اس میں پاکستان کی ٹیم یقیناً مختلف نظر آئے گی. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیں AR نیوز.